اب اس ذات مقدس کی طرف چلا جائے اور اس پروگرام کا تلاوت سے آغاز کیا جائے اور تلاوت کے لیے میں چار مصروں سے ایک ایسے قاری کو دعوت سخن دینے جا رہا ہوں جو کہ آپ کے ادری شریف کے ہیں کہ چاند اور ستاروں میں اللہ عطا جربا ہے یہاں پہ تھوڑا سا سنجیدگی ماحول بنائیں انشاءاللہ ماحول بنانے کا بھی وقت آئے گا تو آپ حضرات کو بولنا ہے یہاں پہ تھوڑا سا سنجیدہ ہو جائے اور یہ چار چیزیں میرا سماعت فرمائے کہ چاند اور ستاروں میں اللہ عطا جربا ہے خوش رنگ بہاروں میں اللہ عطا جربا ہے چاند اور ستاروں میں اللہ عطا جربا ہے خوش رنگ بہاروں میں اللہ کا جلوہ ہے اور کرتے ہیں تلاوت جب ہم دیکھتے ہیں تابش کرتے ہیں تلاوت جب ہم دیکھتے ہیں تابش قرآن کے پاروں میں اللہ کا جلوہ ہے قرآن کے پاروں میں اللہ کا جلوہ ہے بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ جناب قاری عبدالمتین صاحب حضرت سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئے اور اپنے تلاوت کلام پاک سے پروگرام کا باضابطہ طور پہ آپ سے سنائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون فأما من ثقلت موازينه القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وما أدراك ما هي نار حامية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله.